दोस्तों, हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए यहाँ क्लिक कीजिए। थैंक यू। बशारत देने वाला, और वही तुम्हें तालीम देगा जो तालीम मैंने दी। हाँ, तुमने मेरी तालीमात को, मेरी तबलीग को बहुत कम कबूल किया, लेकिन उसके मानने वाले मशरिक और मगरिब में बड़े कम अरसे में फैल गए। कौन है ये नबी के अलावा? कौन है जो ईसा के बाद आए हमारे नबी के अलावा? तो ये आयत साफ वाज़ेह कर रही है कि ईसा ने भी मिलाद मनाया, इब्राहिम ने मिलाद मनाया, मूसा ने मिलाद मनाया, आदम ने मिलाद मनाया। हर नबी का बताओ, बड़ा वक्त हो जाएगा, ये नई ईद नहीं है, ये बड़ी पुरानी ईद है। तुम्हें हजम नहीं होती, इसलिए ईद के मायने होते खुशी, और मिलाद के मायने नबी की पैदाइश। तो पता चला कि नबी पैदा हुए तो खुशी उसे होगी जिनको नबी मिले, जिनको मिले ही नहीं वो खुश क्यों होंगे? भाई मैं नागपुर से आया, मैं नागपुर महाराष्ट्र में रहता हूं। नागपुर से आने के बाद मैं एक बड़ी कीमती घड़ी लाया, एक साहब को दे दिया, दूसरे साहब को नहीं दिया। तो जिनको दिया वो खुश होंगे, जिनको नहीं दिया वो काय को खुश होंगे जी? उनको जब मिली नहीं। तो नबी आए, सुन्नियों को मिल गए तो सुन्नी खुश है, वहाबियों को मिले ही नहीं तो वहाबी नाराज है। झगड़े की बात है ही नहीं। मगर नाराजगी कितनी है? ये उन लोगों की नाराजगी के जुमले हैं कि जो एक तरफ ढंडोरा पीते हैं, मोहब्बत की बात करो, उम्मत बन जाओ, से मिला तो नबी नहीं हो गई है। क्या नबी ने इसका हुक्म दिया? साहबा ने इसका हुक्म दिया? चलो थोड़े देर के लिए हुआ तो साहबा ने भी इस ईद को मनाया। अगर साहबा ने नबी की मिलाद का जिक्र ना किया होता, मिलादुन नबी का तस्करा ना किया होता, तो आपको ये पता कैसे चलता कि नबी पैदाइश शाम से हुए? ये हदीसें आप तक आई कहां से कि हुजूर पैदा हुए तो 4 झंडे जिब्रील ने लगाए? ये हदीस आपको कहां से आई? जिब्रील ने आके बताया मैंने झंडे लगाए थे 4? हदीस से पता चला ना। हर हदीस कैसे आई भाई? सहाबा को पता चला, सहाबा ने अपने बाद वालों को बताया, उनके बाद वालों ने उनके बाद वालों को, सिलसिला ब सिलसिला हम तक आया। तो हर जमाने में नबी की मिलाद हुई, हर जमाने में नबी की पैदाइश का तस्करा होता रहा तो हम तक आया। तो कहते हैं कि साहबा ने मनाया, साहबा ने हुक्म दिया, चलो थोड़े देर के लिए मैं मान लेता हूं, थोड़े देर के लिए मैं मान लेता हूं, चलो तुम्हारे कहने के बकौल, तुम कह रहे हो साहबा ने नहीं मनाया, अच्छा चलो नहीं मनाया। तुम कहते हो नबी ने मिलाद नहीं मनाया, अच्छा चलो नहीं मनाया। सिर्फ एक सवाल का जवाब ला दो, सारी वहाबियत को चैलेंज चलेगा। आसनसोल की जमीन से लेकर नदी की धरती तक चैलेंज है कि सिर्फ एक सवाल का जवाब ला दो कि जो काम किसी सहाबी ने नहीं किया, जो काम नबी ने नहीं किया, वो हराम है, बिदअत है। ये उसूल किस आलिम ने, किस इमाम ने बयान किया, उसका नाम बताओ। बात समझ में आई? भाई जो काम सहाबी ने नहीं किया वो काम हराम है, ये उसूल किसने बनाया? कौन है वो शख्स? उसका नाम तो बताओ आपने। याद रखिए, अइम्मा फरमाते हैं कि जो काम सहाबी ना करे या नबी ना करे, उससे सिर्फ ये साबित होता है कि वो काम सुन्नत नहीं है, हराम साबित नहीं होता। हराम साबित करने के लिए शरीयत की दलील चाहिए। हराम के लिए क्या चाहिए? दलील। जायज के लिए इतना ही काफी कि नबी ने मना नहीं किया। वहां भी एक बड़े अजीब सवाल लाते हैं। अबू बकर सिद्दीक के जमाने में दौरे खिलाफत 2 साल रहा अबू बकर ने 2 साल में एक बार भी नहीं मनाया। उमर फारूक का 10 साल खिलाफत का दौर रहा, हजरत उमर ने मिलाद नहीं मनाया। उस्मान गनी का दौर 13 साल रहा, उस्मान गनी ने नहीं मनाया। हजरत अली का 7 साल रहा, अली ने नहीं मनाया। हमने कहा भाई खबीर से ऐसे सवाल नहीं पूछते, साहबा ने नहीं मनाया तो हराम हो गए, कोई उसूल नहीं है। अब तो सवाल ये भी तो हम कर सकते हैं ना, अबू बकर सिद्दीक का 2 साल दौरे खिलाफत रहा, अबू बकर ने एक बार भी मना नहीं किया। उमर फारूक का दौरे खिलाफत 10 साल रहा, बता अगर अपने माँ की, अपने बाप की ओरिजिनल औलाद है तो बता 10 साल में हजरत उमर ने कब मिलाद मनाने से रोका? कौन सी कुरान की आयत में मना है? कौन सी हदीस में मना है? उसूल ये नहीं है शरीयत का। उसूल क्या है? आइए सुने। सुनाने इब्ने माजा, अब्वाबुल अतीमा, सुनाने इब्ने माजा हदीस की किताब, अब्वाबुल अतीमा, हदीस नंबर 3366, अन सलमान अल फारसी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु
قال سئل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عن السمن والجبن والفراء. حضرت سلمان فارسی سے روایت ہے، وہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ سے 3 چیزوں کے بارے میں سوال ہوا. صحابہ نے 3 چیزوں کے بارے میں پوچھا. کہا اللہ کے نبی عن السمن، حضور سمن یعنی گھی کے بارے میں کیا حکم ہے؟ گھی کھانا جائز ہے یا نہیں ہے؟ گھی کھائے یا نہ کھائے؟ گھی بولتے ہیں نا آپ کیا؟ والجبن، پنیر کے بارے میں کیا حکم ہے؟ پنیر کھا سکتے ہیں یا نہیں؟ والفراء، اور وہ لباس جو چمڑے کا ہوتا ہے جانور کے، ایسا کرتا جو چمڑے سے بنایا گیا اس کو پہننے کا حکم کیا ہے؟ حضور نے ایک جملے میں کہہ دینا تھا، اور وہ کیا؟ اے میرے صحابہ یہ حلال ہے. ایک جملے میں جواب حضور دے سکتے تھے. حرام ہے، حلال ہوتا تو حلال کہہ دیتے، حرام ہے تو حرام کہہ دیتے. حضور نے یہ نہیں کہا، اصول دیا، ضابطہ دیا. ہر چیز کے بارے میں اتنی کوریج مت کرو، ہر چیز کے بارے میں ایک ایک چیز کا نام لے کر مت پوچھو، بلکہ شریعت کا اصول یہ ہے قال الحلال ما احل اللہ فی کتابہ، جو کچھ حلال ہے اللہ نے اپنی کتاب میں بیان کر دیا. والحرام ما حرم اللہ فی کتابہ، اور جو کچھ تم پر حرام ہے وہ بھی اللہ نے اپنی کتاب قرآن میں بیان کر دیا. وما سقط عنہ فهو بمعفان، اور سنو جس چیز کے بارے میں اللہ رسول کا کوئی حکم نہ ہو وہ تمہارے لیے جائز، جس کو اللہ رسول نے منع نہ کیا وہ جائز. اگر حرام و ناجائز ہوتا تو اللہ رسول خود منع کر دیتے. تو جس کام کو رسول نے منع نہیں کیا، جس کام کو اللہ نے منع نہیں کیا، یہ پاکھنڈی بات بھی کون ہوتا ہے منع کرنے والا؟ اگر وہ کام اتنا برا ہوتا تو بے شک اللہ اپنے بندوں کو گمراہی پر نہیں چھوڑتا، فوراً اس کے بارے میں پہلے آیت کر دیتا. مگر ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ نے میلاد سے روکا نہیں، میلاد منانے کا حکم دیا، اور میلاد کا ذکر کیا. کئی فرمایا قد جاءکم من اللہ نور و کتاب مبین، اے لوگوں تحقیق تمہاری طرف اللہ کی جانب سے ایک نور آیا اور ساتھ میں ایک روشن کتاب بھی. انا ارسلناک شاہدا ومبشرا ونذیرا، اے لوگوں اللہ تعالیٰ نے اپنے ایک ایسے عظیم الشان نبی کو بھیجا. اے حبیب ہم نے نہیں بھیجا آپ کو مگر شان کے ساتھ حاضر و ناظر بنا کر بھیجا، چشم و دید گواہ بنا کر بھیجا، خوشخبری دیتا ڈر سناتا ہوا بھیجا. لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا، اے لوگوں ایمان والوں پر اللہ نے احسان کیا کہ انہی میں سے ایک ان نے رسول بھیج دیا. کہ رسول کے آنے کا بار بار تذکرہ، ہم نے رسول کو بھیجا، ہم نے نبی کو مبعوث کیا، ہم نے نبی کو تم نے بھیجا، یہ بھیجا پیدا کیا، میں نے بھیجا. یہ میلاد نہیں ہے تو کیا؟ اسی کو تو میلاد کہتے ہیں، نبی کی آمد کو تو میلاد کہتے ہیں. لیکن صحابہ نے نہیں منایا. تو پھر اب غصے میں کہتے ہیں ڈاکٹر اسرار صاحب کہ جب ایسی صورت پیدا ہو جائے کہ جو کام صحابہ نے نہیں کیا، نبی نے نہیں کیا، جب ایسی صورت پیدا ہو جائے تو کیا کرو جو میلاد مناتے ہیں ان کے ساتھ؟ فَهُوَ جَحَدُوا بِيَدِهِ فَهُوَ مُؤْمِنٌ، جو ان کے ساتھ جہاد کرے گا وہی مومن ہوگا. ایک سوال آپ سے، جہاد کس کے ساتھ کیا جاتا ہے؟ دو مسلمان آپس میں لڑ رہے اس کو جہاد بولیں گے؟ کسے جہاد کہتے ہیں بھائی؟ ایمان والے جب کفر کے خلاف کھڑے ہوتے ہیں اس کو جہاد کہتے ہیں. اہل ایمان کافر سے لڑتے اس کو جہاد کہتے ہیں. آقا کی حدیث ہے کہ جب دو مسلمان آپس میں لڑے، جو مارے وہ بھی کافر، وہ بھی جہنم میں جائے گا، جس نے جو مرا وہ بھی جہنم میں جائے گا. دونوں جائیں گے، مارنے والا بھی جہنمی اور مرنے والا بھی جہنمی. صحابہ حیران ہو گئے، اس کے اللہ کے نبی جو مظلوم ہے مر گیا وہ کیوں جہنم؟ وہ تو مرا ہے نا، مارنے والا ظالم ہے، جہنم میں تو ظالم جانا چاہیے جس نے مارا ہے. جو بیچارہ مر گیا وہ کیوں جہنم میں؟ آقا نے کہا وہ دونوں لڑ رہے تھے تو جو مرا وہ بھی مارنے کی نیت رکھتا تھا، ہاں طاقت میں کم تھا تو اس نے اس کو مار دیا، نیت تو اس کی بھی اس کو مارنے کی تھی. اس بنیاد پہ کہتے ہیں. تو مسلمانوں کے درمیان جہاد نہیں ہوتا. ایک طرف تو جب یہ رونا بلکنا مچاتے ہو کہ ایک ہو جاؤ سب مسلمان ہیں، تو تب تم ہم کو مسلمان سمجھتے ہو، تم ہمیں مومن جانتے ہو، اہل ایمان جانتے ہو، تو پھر یہ جہاد کا فلسفہ کہاں سے لایا تم نے؟ کیا سنیوں نے اپنے نبی کی پیدائش منا کر اتنا بڑا جرم عظیم کر لیا کہ تم پر جہاد فرض ہو گیا؟ اور کہتے ہیں ان سے لڑو، ان کو مارو، جہاد کرو ان کے ساتھ. اور اگر جہاد نہیں کر سکتے، طاقت سے نہیں لڑ سکتے، فمن جاهده بلسانه فهو مؤمن، تو ان سے زبان سے لڑو، زبان سے بولو ان کے خلاف. اور اگر زبان سے بھی نہیں بول سکتے، فمن جاهده
بے قلب ہی فہو مومنون، تو قلب میں ان کے ساتھ جہاد کرو، نفرت رکھ کے قلب میں نفرت رکھو، دل میں سے نفرت پہ رکھو، وہ مومن ہو۔ نفرت کی بات تو تم کر رہے ہو یار، ڈھکوسلے بازی بول کرتے ہو، ایک ہو جاؤ، نیک ہو جاؤ، فرقے کی بات مت کرو، فرقہ پرستی کی بات مت کرو، بٹوارے کی بات مت کرو۔ بانٹا تو تم نے ہے، اتحاد تو تب ہوتا کہ جب تم اگر واقعی اتحاد کے دل دادا ہوتے تو سنی جب جلوس نکال رہے تم جلوس کو حرام نہیں بولتے، نبی کی عظمت کے نعرے اور ترانے تم بھی گانے لگتے۔ اگر تم واقعی اتحاد کے دل دادا ہوتے، جب ولیوں کا تذکرہ ہو رہا ہوتا تم بھی ولیوں کے تذکروں میں شامل ہوتے، تم بھی عرس منانے لگتے، تم بھی عرس مناتے تھے، تم بھی میلاد مناتے تھے۔ تم الگ ہو کر جھگڑا پیدا کرنے کے لیے الگ ہوئے ہو، اب الگ ہو کے جھگڑا کرتے ہو، الٹا چوٹ کوتوال کو ڈانٹے بولتے سنی لوگ جھگڑا کرتے، اور بیچارہ سنی ایسا بھولا، حد ہو گئی اس کے بھولے پر کی، کھانا کھانا اس کو سمجھتا ہے، شادی کرنا سمجھتا ہے، بچے پیدا کرنا بھی سمجھتا ہے، اس کو سب سمجھتا ہے، لیکن جیسی مذہب کی بات آ جائے، ارے بھائی جانے دو یار، کیا وہاں بھی سنی لگائے، بریلی کے مولانا آئیں گے جھگڑے کی بات کریں گے، جھگڑے کی بات، اچھا جناب یہی جو ہو رہا ہے نا، جوتے جو کھا رہے ہو نا تم، ذلیل جو ہو رہے ہو نا تم، وہ قوم کل تک جو تمہارے مردوں کو ہاتھ جوڑتی تھی نا، تمہارے مردے جاتے تھے نا ہاتھ جوڑ کے کھڑے ہو جاتے تھے، نہیں ہوتے تھے؟ یہ تبتبا، یہ ان کے دلوں میں تمہارا احترام کیوں تھا کہ تمہارے دلوں میں بزرگوں کا احترام تھا، جب تمہارے دلوں سے بزرگوں کا احترام نکل گیا اللہ تعالیٰ نے اس قوم سے تمہارا احترام نکالا۔ آج وہ قوم تم کو مارنے اور پیٹنے کی بات کرتی، ورنہ وہی قوم تھی کہ جب ایک مسلمان کھڑا ہو جائے تو عزت سے تعظیم سے بات کرتے تھے، عزت سے بات کرتے تھے، لیکن آج وہی تم سے نفرت کرتے ہیں۔ اور نفرت کیوں کرتے ہیں؟ یہ وہ جماعتیں جو ٹھیکیدار بنی بیٹھی ہے آج دھرم کی اور مذہب کی، اور کہتے ہیں محبت کی بات، طالبان تم نے بنایا، جیش محمد تم نے بنایا، لشکر قہر تم نے بنایا، القاعدہ تم نے بنایا، داعش تم نے بنایا، جیش محمد تمہارا، سپاہ صحابہ تمہارا، ساری دہشت گرد آتنکواد ٹیررسٹ تنظیمیں تمہاری، بم تم رکھ رہے ہو، درگاہوں کو تم اڑا رہے ہو، مظلوموں کو تم مار رہے ہو، ٹرینوں کو تم اڑا رہے ہو، ایئرپورٹوں پہ اسپورٹ تم کر رہے ہو، تم گناہگاروں کو، بے گناہوں کو مار رہے ہو، گناہگاروں کو چھوڑ رہے ہو، گناہگاروں کی تو تم چاپلوسیاں کرتے ہو، بے گناہوں کو بموں سے اڑاتے ہو۔ تم نے اسلام کو اتنا بدنام کیا کہ آج مسلمان سے جو کافر نفرت کرتا ہے وہ اس بنیاد پر کہ یہ مسلمان ہے، داڑھی والا ہے، ٹرین میں سوار ہو گیا، شک کرتا ہے کہ یہ آتنکوادی تو نہیں ہے۔ تم نے مسلمانوں کی وہ پوزیشن بنا دیا ہندوستان، آج داڑھی رکھنا مشکل ہو گیا، اسلامی لباس پہننا مشکل ہو گیا، مسلمان ہے یہ ظاہر کرنا مشکل ہو گیا ہے۔ آج ایئرپورٹ پہ جاؤ تو شک کی نگاہ سے دیکھا جاتا ہے کہ ایئرپورٹ پہ آ رہا ہے، داڑھی والا ہے، بیگ ہاتھ میں، پتہ نہیں بیگ میں اس کے بم تو نہیں رکھا ہوا۔ یہ تم نے مسلمانوں کی پوزیشن بنائی، تم نے اسلام کو اتنا بدنام کیا، اتنا بدنام کیا کہ آج تم پر تو انگلی نہیں اٹھ رہی ہے، کیونکہ تم تو نمک خوار ہو، ان کے کلمے چاٹنے والے۔ پیغمبر اسلام پہ آج کافی انگلی اٹھا کے کہتا ہے محمد کی تعلیم یہی تھی کہ دہشت گردی پھیلاؤ۔ آج نبی کی رحمت للعالمین بن کر جو نبی آیا تھا، آج اس کا نام بڑا دہشت گرد اور بڑا آتنکوادی تمہاری وجہ سے ہو گیا، اور چاپلوسی اور دوگلے بازی کر کے بولتے ہو محبت کی بات کرو، آتن پھیلا کے محبت کی بات کرتے ہو، قبروں کو بم سے اڑا کے محبت کی بات کرتے ہو، شیش علیہ السلام، حضرت یونس علیہ السلام کی قبر کو تم نے اڑایا، محبت کی بات کرتے ہو، زہیر ابن قیس جیسے صحابی کی مزار کو تم نے بم سے اڑایا، حضرت حجر ابن عدی جیسے صحابی کی قبر کو تم نے اڑایا، 2 سال کے اندر 700 مزاروں کو بموں سے اڑا دیا، جنت الوقی میں تم نے بلڈوزر چلا دیے، جنت المالا کو تم نے بلڈوزر سے رون ڈالا، نبی کی ماں بی بی آمنہ کو کافر بول کے ان کی قبر کو ڈھا کر تم نے وہاں پر پتھر، بلڈوزر اور کچرے ڈالنے شروع کر دیے، اور بولتے محبت کی بات کرتے۔ اور جب سنی عالی اپنی قوم کو بیدار کرنے کے لیے بولتا ہے کہ ان خبیث حرامیوں کو پہچانو، تو یہ پھر وسوسے ڈالتا ہے سنیوں میں کہ دیکھو بریلی کا مولانا جھگڑے کی بات کرتا ہے، بم رکھ کے جھگڑا تم نے کیا کہ ہم نے کیا؟ خدا کی قسم ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں، رب العزت کی عزت و جلال کی قسم، آج تک جتنے ٹیررسٹ پکڑے گئے ایک بھی سنی آج تک پکڑا نہیں گیا۔ کیوں نہیں پکڑا گیا سنی بھائی؟ اس لیے کہ داعش سنیوں کی تنظیم نہیں، طالبان سنیوں کی تنظیم نہیں،
जैश मोहम्मद सुन्नियों की नहीं, अल-कायदा सुन्नियों की नहीं, सिपाही साहबा सुन्नी की नहीं। हम टेररिस्ट हो नहीं सकते, हम टेररिस्ट हैं नहीं, इसलिए कि हम रहमत लिल आलमीन नबी के मानने वाले हैं, ख्वाजा के चाहने वाले हैं। जो ख्वाजा का चाहने वाला होता है वो आतंकवादी नहीं होता, और याद रखो जो आतंकवादी होता है वो ख्वाजा का नहीं होता। पहचानो इनको। दहशतगर्द तो तुम हो, पूरी दुनिया को तुमने उथल पुथल करके रखा है, इस्लाम को बर्बाद कर दिया तुमने। इस्लाम मोहब्बतों का मजहब था, उल्फतों का मजहब था। याद रखो, गरीब नवाज हिंदुस्तान आए, बहुत लोग आए, महमूद गजनवी हिंदुस्तान आए, लेकिन वलियों की फहरिस्त में नहीं गिना जाता, लुटेरे की फहरिस्तों में शुमार होता। तैमूर लंग भी हिंदुस्तान आया, तैमूर लंग का शुमार औलिया सालिहीन में नहीं होता। आज कब्र का भी पता नहीं कि तैमूर लंग की कब्र कहाँ है, मालूम है किसी को? हाँ, हुमायूं आया, हिंदुस्तान लूटा हुमायूं ने, अकबर ने हिंदुस्तान में राज किया, कब्रों के निशान तक नहीं मालूम, लेकिन निजामुद्दीन औलिया की कब्र सलामत है, फूल बरस रहे हैं। गरीब नवाज की कब्र सलामत है, फूल बरस रहे हैं। बाबा फरीद की कब्र सलामत है, फूल बरस रहे हैं। ये औलिया की मज़ार सलामत क्यों है? इसलिए कि महमूद गजनवी को लोगों ने भुला दिया, तैमूर लंग को भुला दिया, हुमायूं को भुला दिया, जितने ऐसे थे सब भुला दिए गए। क्यों? ये हिंदुस्तान आए, हथियार लेकर आए, तलवार लेकर आए, मगर मोइनुद्दीन मुसल्ला लेकर आए, जानमाज लेकर आए, मोहब्बतों का पैगाम लेकर आए। जो मोहब्बतों के पैगाम के साथ आया, आज कौम भी उनको याद रख रही है। आज हिंदू भी जाकर उनके सामने अकीदत से फूल डालता है, हाथ जोड़ के खड़ा होता है। इनके नाम मिट गए। तो उन बुजुर्गों से आज हटा के तुम आतंकवादी बनाना चाहते हो हमारी नस्लों को। पढ़ने वाले बच्चों को तुम हायर करते हो, दहशतगर्द बनाते हो और बोलते मोहब्बत की बात करो। खुदा की कसम, इस्लाम कभी बम से न फैला है न फैल सकता है। कभी इस्लाम बम से नहीं फैल सकता। इस्लाम हमेशा फैला है, मोहब्बत से फैला, और हमेशा फैलेगा तो मोहब्बत से फैलेगा। मगर ये मक्कारी के आंसू बहाना बंद करो। सूफीज़म हमारे यहाँ है, तुम्हारे यहाँ नहीं है। लफ्ज़ सूफियत आता है, जहनों में एक सुकून आता है। लफ्ज़ सूफी की बात होती है, समझ में आ जाता है कि ये सूफी का चाहने वाला है, मतलब ये वो है कि जो एक कीड़े को भी मारना पसंद नहीं करेगा। हम तो वो है यार, एक जुमला कहता हूं मैं अपनी तकरीरों में, हम किसी जिंदा इंसान को क्या मारे यार? हम कैसे आतंकवादी बन सकते हैं? हम कैसे टेररिस्ट होंगे? हम कैसे कोई तंजीम टेररिस्ट वाली बनाएंगे? हम कौन सी दहशतगर्द तंजीम बना सकते हैं? नहीं बना सकते हम। क्यों? हम तो बुजुर्गों के मानने वाले हैं, और हमारे बुजुर्गों ने हमें ये तालीम दी, अरे जो तुम्हारा बुजुर्ग मर जाए हम मुर्दों पे फूल बरसाते हैं। जो कौम मुर्दों पे फूल बरसाए वो जिंदों पर आग के शोले नहीं बरसा सकती।